वेरी वार्म वेलकम। आप लोगों में से जितने लोगों को एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट है तो उसके असरात हमें सामने नजर आने लग गए हैं। नंबर 1 जी, शैडो पीरियड में है इस वक्त, जो कि वीनस रेट्रोग्रेड में जाने वाला है। ये आखिरी रेट्रोग्रेड है, यानी आखिरी सितारा है जिसकी चाल उल्टी नजर आएगी आपको 2021 में, लेकिन ये लास्ट करेगा 29 जनवरी तक। इसकी वजह से आप खुद भी अपनी तबीयत में बहुत ज्यादा इश्तियाल महसूस कर रहे होंगे, और माशाल्लाह कल पार्लियामेंट में जो नजारे थे वो देख के तो हमारा दिल ये सवाल कर रहा था कि ये एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जो इंतशार हमें सड़कों पे नजर आता है, जो रोड रेज नजर आता है, जो ट्रैफिक का हाल नजर आता है, कुछ उसी तरह के मनाजिर इस मनाजरे में भी नजर आ रहे थे। तो आइए सबसे पहले आपको दिखाते हैं जिसको शहरी रहमान साहिबा ने तारीख का काला दिन, सियाह दिन से मुशाबहत इसकी दी कि इस तरह की बातें हमने कभी होते हुए नहीं देखी थी। एक तल्ख कलामी का तो माहौल रहता है, शोर शराबा, हैकलिंग तो दुनिया की हर पार्लियामेंट में होती है, लेकिन 10 गिरबा हो जाना ये कुछ ज्यादा एक्सट्रीम था। लेट्स टेक अ लुक कि किस तरह ऑपोजिशन और हुकूमत के अराकीन आमने सामने थे, और उसके बाद जो कार्रवाई हुई उस पर हम पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले दिखाते हैं आपको ये रिपोर्ट कि क्या सिचुएशन थी जब स्पीकर साहब के लिए भी मुश्किल हो रहा था अरकान पार्लियामेंट को संभालना। लेट्स टेक अ लुक। मुश्तरका इजलास में हलीफ और हरीफ आमने सामने, अराकीन की तल्ख कलामी, स्पीकर भी तैश में आ गए। सार्जेंट क्लब ईवान में तल्खी की आगाज इलेक्शन तरमीम नजरसानी बिल की आमद से हुआ। अपोजिशन ने ईवान में शोर शराबा शुरू कर दिया। तहरीक की मंजूरी के लिए शो ऑफ हैंड पर भी एतराज किया तो स्पीकर ने गिनती करवा दी, जिसके बाद भी अपोजिशन का पारा हाई ही रहा। स्पीकर असद कैसर और पीपीपी के कादिर मंदोखेल में भी तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। आइन का आर्टिकल मैंने आपको पढ़ा है, जो मुझे बताया कि आर्टिकल आइन का वो प्रिवेल करेगा या रूल्स प्रिवेल करेंगे। तल्खी बढ़ने पर स्पीकर ने ईवान तकसीम कर दिया। नून लीग के मुर्तजा जावेद अब्बासी, आमिर लियाकत, मुराद सईद और शहरियार आफरीदी से उलझे। अपोजिशन ने एजेंडे की कॉपियां हवा में उछाल दी। स्पीकर के ऊपर भी कागज डाले गए जिसमें सिक्योरिटी एहलकारों ने स्पीकर डाइस को घेरे में ले लिया। शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ने स्पीकर से सख्त लहजे में बात करते हुए ईवान से वॉकआउट कर दिया। जी जनाब अली, आप देख रहे हैं कि सूरत हाल ये थी, लेकिन कुछ बिल पास हुए हैं जो सबसे अहम एक तरह से जिम्मेदारी होती है कि इस पार्लियामेंट की वो कानून साजी है। और कहा गया है कि ये हुकूमत की तरफ से ये स्टेटमेंट आई है कि अगर माहौल साजगार मिला तो कहीं अहम कवानीन और कानून साजी की जाएगी। सबसे पहले जी आपको दिखाते हैं कि कल जो बिल्स पास हुए उसके बाद हम देख सकते हैं कि EVM के लिए मंजूरी दे दी गई है और ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी अब आइंदा इंतखाबात में वोट देने का हक हासिल होगा। आइए इस पे रिपोर्ट देखते हैं, फिर इसके बारे में गुफ्तगू करते हैं। सीनियर जर्नलिस्ट एंड एंकर पर्सन शौकत पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पहले देखते हैं ये रिपोर्ट और फिर उनसे गुफ्तगू करते हैं। कई माह की कानून साजी आज अपने अंजाम को पहुंची। डेडलॉक बना आज दस्तूर, 2.5 दर्जन से जायद बिल मंजूर। आज जो बिल हाउस में टेकअप हो रहे हैं उन तमाम की कापियां आप तमाम बिरान को भेज दी गई थी। अगर आप कापियां चाहते हैं तो तरतीब के साथ इधर मौजूद है, आप ले सकते हैं। हुकूमत ने अददी अक्सरियत का भरपूर फायदा उठाया। ऐवान बाला से रुकने वाले तमाम बिल्स मंजूर करवा लिए। नंबर के मुवाफिक होने पर हुकूमत जिमनी एजेंडा भी ले आई। Notwithstanding anything contained in this act and rules made thereunder, the Commission shall, with the technical assistance of any authority or the agency, procure and use in a prescribed manner, subject to secrecy and the security, stand-alone electronic voting machine in the general elections in Pakistan. कुलभूषण यादव केस से मुताल्लिक आलमी अदालत इंसाफ नजर सानी बिल मंजूर कर लिया गया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान बैंकिंग सर्विसेज कॉरपोरेशन और मर्दमशुमारी तरमीमी बिल की भी मंजूरी दे दी गई। जी जनाब, लेकिन इसके साथ साथ मुत्तहिदा अपोजिशन ने पार्लियामेंट के मंजूर शुदा बिल्स को चैलेंज करने का भी फैसला कर लिया है। हमारे साथ मौजूद हैं शौकत पराचा साहब, आइए उनसे इस बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम शौकत साहब। सर, क्या हैसियत रहती है इसकी, क्योंकि हम कल देख रहे हैं शहबाज शरीफ साहब की बड़ी स्ट्रांग स्टेटमेंट आई है कि ये तमाम 31 जो मंजूर शुदा बिल्स हैं इनको चैलेंज किया जाएगा। क्या प्लानिंग कर रही है इस वक्त हिज़्ब इख्तिलाफ?
अच्छा शौकत साहब, आपकी थोड़ी सी आवाज हमें कम आ रही है, तो जिस स्टेटमेंट का हमने जिक्र किया, आइए जरा देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने और बिलावल भुट्टो जरदारी ने इस तूफान बदतमीजी, ये जो बड़ा ही हैपनिंग सेशन था, इसके बाद उनकी क्या स्टेटमेंट्स मीडिया के सामने आई है, चले हम दिखाते हैं आपको। का रूल्स ये कहते हैं कि जॉइंट सेशन से आज आप सब कह रहे हैं कि हमें स्पीकर ने अपना इस्तेमाल भी खो दिया, क्या आप दोबारा वो तरीके से अपना स्पीकर मैं आपको बता देता हूँ कि जॉइंट ऑफिसर की मीटिंग होगी और पहली मीटिंग में हम इसके ऊपर अपने गुफ्तगू करेंगे और कोई ठोस फैसला करेंगे। स्पीकर नेशनल असेंबली आज पीटीआई का हवारी बना हुआ था और मिलकर जिस तरह नायब न्याजी गठजोड़ है, आज स्पीकर पीटीआई गठजोड़ ने भरपूर वहाँ पे अपना काम दिखाया। जुल्म और ज्यादती की बात यह है कि स्पीकर साहब पूरी तरह उनके साथ मिले हुए थे। हमारा उनसे आज मुकम्मल तौर पर एतमाद उठ चुका और हमने बार बार स्पीकर साहब से दरख्वास्त की कि मेहरबानी करके आप डिवीजन करवाएं। ये वोटिंग जो काउंट हो रहा है, वोट काउंट ये गलत है, इनके मेंबर्स इतने मौजूद नहीं हैं, लेकिन 221 वोट में वो तुरे हुए थे। आइन और कानून के हवाले भी दिए, लेकिन स्पीकर ने एक बात हमारी नहीं मानी। ईवीएम है और दूसरे बिल्स पास कराने पर तुले हुए थे, तमाम बिल्स उसको वो बुलडोज करते चले गए। कानून कायदे रूल्स को उसने पांव तले लूटा, उसकी धज्जियां उड़ाई। जी जनाब, हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा। उन्होंने कहा कि ये मंजूर शुदा बिल की जो गिनती है वो सही नहीं है। दूसरी तरफ आपको ये भी बताते हैं कि हुकूमत इस बारे में क्या सोच रही है। जिस तरह उन्होंने बार बार कहा है कि अगर साजगार माहौल रहा तो मजीद कवानीन भी बनाएंगे। उससे पहले आपको दिखाते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, यकीनन एक अहम जमात हिज़्ब इख्तिलाफ की, उनका क्या कहना है। लेट्स टेक अ लुक एट बिलावल भुट्टो जरदारी स्टेटमेंट आफ्टर दिस सेशन। जॉइंट सेशन का रूल्स ये कहते हैं कि जॉइंट सेशन से बिल को मंजूर करने के लिए हुकूमत के पास दोनों हाउसेस का जो इज्तिमाई ताकत है, इज्तिमाई स्ट्रेंथ है, उसका आधा वोट्स उनके पास होना चाहिए। अगर नेशनल असेंबली के 342 मेंबर्स हैं, सेनेट का 100 मेंबर्स है, तो इसका मतलब ये है कि जॉइंट सेशन से किसी बिल का मंजूरी के लिए हुकूमत के पास 222 वोट्स मिनिमम जरूरी है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ऑपोजिशन का एक मेंबर हाउस में हो या ऑपोजिशन का 205। जी जनाब, तभी हम देख सकते हैं कि ये जो मैजिक नंबर था 222, इसको कल के सेशन के मुताबिक और गिनती के मुताबिक हुकूमत ने पा लिया था। शौकत साहब कैसे देख रहे हैं आप इसको, जिस तरह के हम स्टेटमेंट देख रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की कि अगर जॉइंट सेशन में किसी भी बिल की मंजूरी होनी थी तो द मैजिक नंबर इज 222 वोट्स, और फिर शहबाज शरीफ साहब ने इसके ऊपर उंगली उठा दी कि नहीं जी, इतने वोट्स हुकूमत को नहीं मिले। आप कैसे देखते हैं कल की कार्रवाई को? पहले तो ये बताएं, मेरी आवाज आ रही है अभी? जी, आपकी आवाज बिल्कुल लाउड एंड क्लियर आ रही है, फरमाइए। चलें। देखिए, नंबर तो गवर्नमेंट ने गिने, अपोजिशन वॉकआउट करके बाहर चली गई थी। अपोजिशन इसलिए वापस आना चाह रही थी या आई जब उन्हें ये पता चला कि वज़ीर आज़म इमरान खान स्पीच करेंगे। नंबर के हवाले से भी अजीब कंट्रोवर्सी हुई। पहले कहा गया कि 221 वोट मिले हैं। जब बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये बात की कि 222 चाहिए, तो फिर फवाद चौधरी साहब वज़ीर इत्तलात जब एंड पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए तो उन्होंने कहा कि जी 223 वोट मिले हैं। सही। हुकूमत की मर्जी, जितने मर्जी गिने। लेकिन जो बात मैं पहले करना चाह रहा था कि ये मामला अदालत में जाएगा। देखिए, अदालतें आजकल तो वैसे कह रही हैं कि जी सियासी मामलात आप पार्लियामेंट में ही तय करें। आपको मालूम है यूसुफ रजा गिलानी साहब का जो सेनेट चेयरमैन वाला इलेक्शन कंट्रोवर्शियल हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये बाकायदा ये बताया है कि आप पार्लियामेंट में जाके हल करें, लेकिन अल्टीमेटली ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। उसकी मैं वजह बताता हूँ कि कल जो कुछ हुआ, एक तो आपने कहा कि जी ईवीएम से होगा, ठीक है। दूसरा, ओवरसीज पाकिस्तानीज को राइट टू वोट दिया, वो ठीक है, लेकिन फिर इंटरनेट ले आए। अब इंटरनेट अभी आपके नेशनल बैंक 9 दिन हैक रहा। 90 लाख वोट जब पड़ेगा और फिर बताया जाएगा कि जी इंटरनेट तो हैक हो गया, तो इंटरनेट हैक होने का मतलब यह है कि हर हल्का, क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानी ऑलमोस्ट पूरे पाकिस्तान से, वो बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों से भी अगर आप मिडिल ईस्ट चले जाएं तो आपको मिलते हैं। वो आपको खैबर पख्तूनख्वा और ट्राइबल एरिया के तो हर जगह आपको पाकिस्तानी मिलते हैं, पंजाब है, सिंध है। तो
ہر حلقے میں اگر 5-10 ہزار ووٹ سٹک اپ ہو جائیں گے تو ماشاءاللہ پھر پورا الیکشن رکا رہے گا. شوکت صاحب اس کے بارے میں تھوڑا سا اور آپ سے جاننا چاہوں گی. مجھے یہ بتائیے کہ دنیا میں جہاں پہ بھی یہ سہولت دی جاتی ہے کہ آپ ایک اوورسیز سٹیزن ہیں اور اپنے ملک کے انتخابات میں حصہ لیں، وہاں پہ آپ کا ایک بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ اوورسیز ہیں، ٹھیک ہے اس وقت تو ایک انفارملی ہمیں پتا ہے کہ وہ پاکستان کے بارے میں اپنے دل میں درد بھی رکھتے ہیں، انفارملی اپنی ریمیٹنسز بھی بھیجتے ہیں، لیکن وہ ٹیکس پیئر تو ایز سچ نہیں ہے، خاص طور پہ کیونکہ وہ ملک سے باہر رہتے ہیں. ان کا ایک سٹیک، ان کا ایک خیال، ان کا ایک پرسپیکٹو تو پاکستان کی حکومت کے بارے میں ہو سکتا ہے، لیکن جب وہ فارملی اس کا حصہ بن رہے انتخابات کا، تو کیا ہمیں نہیں لگتا کہ اوورسیز پاکستانیوں کو یا تو ہم کسی ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں یا ان کا کوئی اور دیر پا تعلق پاکستان کے ساتھ ہو، تبھی وہ انتخابی مہم میں اور انتخابات میں حصہ لے سکیں؟ ایسی کوئی گفتگو آپ نے سنی ہے ابھی تک؟ دیکھیے آرگیومنٹس ہیں، مثلاً اوورسیز پاکستانیز کا سب سے بڑا کریڈٹ اور سب سے بڑا آرگیومنٹ ان کے فیور میں یہ جاتا ہے کہ پاکستان کی ایکسپورٹس کم ہیں. جو ہم 22 کروڑ لوگ پیدا کرتے ہیں، جو پیداوار ہے ملک کی، وہ ایکسپورٹس ٹرم میں بات کر رہا ہوں، وہ کوئی 20 سے 25 بلین ڈالر کے قریب ہے. صحیح. لیکن یہ جو اوورسیز پاکستانیز پاکستان کے اندر پیسہ بھیجتے ہیں، ریمیٹنسز ہوتے ہیں، وہ 30 بلین ڈالر ہیں. تو ان کی جو کنٹریبیوشن ہے پاکستان کے لیے، کیونکہ پاکستان کے جو ایکسپیٹریٹس یعنی تارکین وطن ہیں، بیسیکلی تو دے آر اکنامک مائیگرینٹس. وہ روزگار کی تلاش میں کمائی کرنے کے لیے، جو ویسے جو جیسے سیٹلمنٹ ہوتی ہے کہ کوئی کینیڈا سیٹل ہو گیا، کوئی آسٹریلیا سیٹل ہو گیا، وہ تو کم ہے. مثلا مڈل ایسٹ میں آپ کو شہریت نہیں ملتی، لیکن وہاں جتنے بھی پاکستانی ہیں 80% آف دا ریمیٹنسز دیٹ از ریسیو فرام مڈل ایسٹ، یعنی 80% جو 30 ارب ڈالر کا سرمایہ ہے 80% مڈل ایسٹ میں آتا ہے. تو مڈل ایسٹ میں تو فیملیز نہیں ہیں، دے آر پیور اکنامک مائیگرینٹس. میں جو آئینی بات آپ سے کرنا چاہ رہا تھا، آئین پاکستان کے مطابق حلقہ بندیاں جنہیں ڈی لمیٹیشن کہا جاتا ہے وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. آئین میں بڑا واضح لکھا ہوا ہے. لیکن کل ہماری حکومت نے اور ہمارے جو اس حکومت کے ماہرین قانون ہیں، انہوں نے یہ کام بھی الیکشن کمیشن سے لے کے تو نادرا کے سپرد کر دیا کہ جی نادرا کرے گا، مین حکومت کی ایک ایجنسی کرے گی. تو اس ایک پوائنٹ پر میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ اس کم از کم ایکٹ کو نل اینڈ وائڈ قرار دے گی، کیونکہ آئین کے کنٹراوینشن میں کوئی ایکٹ نہیں بن سکتا. سر لیکن چاہے وہ نادرا کرے یا الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے، آپ کو نہیں لگتا کہ ڈی لمیٹیشن آف کانسٹیٹوئنسیز یہ ہمیشہ سے ایک بڑی کنٹروورسی بنتا ہے، یہ ہمیشہ سے ایک بہت بڑا اسکینڈل بنتا ہے؟ ہم نے سندھ کی مد میں دیکھا، ہم نے کراچی کے حوالے سے دیکھا، جب سیٹوں کی کمی اور بیشی کی بات کی جاتی کہ ووٹ بینک کے مطابق ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ کام تو کوئی بھی کرے، آپ کو نہیں لگتا کہ دس ول اسٹل بی کنٹروورسل؟ ایٹ لیسٹ نادرا کو دینے کا جو مقصد سمجھ آتا ہے یا جو دلیل حکومت دے رہی ہے کہ ان کے پاس ڈیٹا موجود ہوگا کہ ایکچولی وہاں پہ کتنے لوگ رہتے ہیں اور اس حوالے سے ڈی لمیٹیشن ہوگی. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں کنٹروورسی کی بات نہیں کر رہا، میں آئین کی بات کر رہا ہوں. اور یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی کرے، نو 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 نو. جو آئین میں لکھا گیا ہے وہ ورڈ ٹو ورڈ وہ عمل کرنا ہے. وزیر اعظم جب اوتھ لیتے ہیں یا پارلیمنٹرین جب اوتھ لیتے ہیں، اس میں ایک سینٹینس ہوتا ہے کہ آئی ول ڈیفینڈ، پریزرو اینڈ پروٹیکٹ دی کانسٹیٹیوشن. سو کانسٹیٹیوشن سے تو آپ ایک کاما ایک لفظ ڈیویٹ نہیں کر سکتے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جی چاہے الیکشن کمیشن کرے یا نادرا کرے یا سینسس والے کریں. نو، جو آئین میں لکھا ہے اس پہ تو آپ کے مطابق یہ ایک ڈیویشن ہے اور اس کا نوٹس لینا چاہیے. اس کے علاوہ مجھے بتائیے گا شوکت صاحب، آخری منٹ ہے میرے پاس، کہ ای وی ایم سے جو بار بار ہم نے سنا، پرائم منسٹر صاحب بھی بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ حزب اختلاف ٹیکنالوجی سے گھبراتی ہے، اس ٹرانسپیرنسی سے گھبراتی ہے. اس دلیل میں آپ کتنا وزن دیکھتے ہیں؟ کیا یہی وجہ ہے کہ حزب اختلاف اور تمام اپوزیشن جماعتیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے خلاف ہیں؟ ان کا کیا آرگیومنٹ ہے ای وی ایم کے اگینسٹ؟ آپ اپوزیشن کو چھوڑیں، ایم کے ایم پاکستان کے سربراہ جناب ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب، پہلے تو ایم کے ایم کہتی رہی کہ ہمارے تحفظات ہیں ای وی ایم کے اوپر. کل انہوں نے ووٹ بھی دیا، لیکن پھر بھی ڈاکٹر خالد صاحب کے میں ٹکرز پڑھ رہا تھا اور وہ کہہ رہے تھے کہ دھاندلی کا اندیشہ موجود ہے. اور یہی اپوزیشن کہتی تھی کہ
جب آ گئے ووٹر اس پریزائڈنگ آفیسر کے پاس، اس نے 4-5 شناختی کارڈ رکھ لیے، وہ مشین میں چلے گئے. وہ شناختی کارڈ کون اٹھا کے لایا ہے؟ وہ مردے کا شناختی کارڈ ہے، زندہ کا شناختی کارڈ ہے، وہ باپ کا شناختی کارڈ ہے، وہ بیٹے کا شناختی کارڈ ہے. تو پھر اسی پریزائڈنگ آفیسر نے ڈٹرمن کرنا ہے. یہ جو ہے نا کہ 100% جو ہے وہ ٹرانسپیرنسی ہے. عمران خان نے کہا تھا کہ میں ایسا الیکشن کرواؤں گا جس پہ سب یقین کریں گے. کل جو بنیاد رکھی گئی وہ شروع سے ہی تنازع کا شکار مگر سوری ٹو انٹرپٹ شوکت صاحب، لیکن ہم اگر وہی شناختی کارڈ دیکھیں، کسی مردے کا شناختی کارڈ لے کے آپ کسی بینک کی برانچ میں اکاؤنٹ اس وقت نہیں کھول سکتے، بایو میٹرک ویریفیکیشن ہوتی ہے. تو ہم اس بات پہ سوال کیوں اٹھا رہے ہیں؟ یہ تو پریزائڈنگ آفیسر کے بیونڈ کی بات ہے. آپ کے پاس اگر آپ کا شناختی کارڈ ہوگا، نادرا کے ڈیٹا بینک میں آپ کے فنگر پرنٹس، آپ کے بایو میٹرکس آلریڈی ہیں، تو یہ کس طرح ممکن ہے کہ کسی کا بھی شناختی کارڈ اٹھا کر کوئی ووٹ دے پائے گا؟ اس کی اپنی فنگر پرنٹنگ کی اس سے میچنگ تو ہوگی ہی. اس آرگیومنٹ میں آپ کتنا وزن دیکھتے ہیں؟ جس ملک میں 20 پریزائڈنگ آفیسر ہی اٹھا لیے جائیں، اور وہ بھی ریاست مدینہ کے دور میں، اور پھر الیکشن کمیشن اتنی بڑی رپورٹ بھی دے دے کہ اس میں ڈپٹی کمشنر کا یہ کردار تھا، کمشنر کا یہ کردار تھا، ڈی پی او کا یہ کردار تھا. آپ کہاں بیٹھی ہیں؟ میں کہاں بیٹھا ہوں؟ یعنی ابھی کی بات ہے نا سر. یہ تو آپ وہ ساری باتیں کہہ رہے ہیں جو پھر جس طرح آپ نے خود کہا کہ سیکیورٹی فورسز الیکشن کمیشن کی مد میں آتی ہے. اس میں ٹیکنالوجی پہ تو سوال نہیں اٹھایا جا سکتا نا. ہمارا آرگیومنٹ پہلے یہ تھا کہ کس طرح ویریفیکیشن ہوگی. ویریفیکیشن کے لیے تو ٹیکنالوجی موجود ہے. جو شناختی کارڈ بھی بندہ لے کے آئے گا، اگر وہ کلیم کر رہا ہے کہ وہ اس کا اپنا شناختی کارڈ ہے، تو اس کے اپنے بایو میٹرکس یعنی اس کے فنگر پرنٹس کو میچ کر لیا جائے گا ڈیٹا بیس سے. اس میں تو کوئی میرے خیال میں قباحت نہیں ہے یہاں پہ. میں پھر گزارش کروں گا آپ سے، اگر میری آپ بات سن لیں کہ جو پریزائڈنگ آفیسر بیٹھے ہیں انہوں نے ہی سارا کچھ کرنا ہے. جو پریزائڈنگ آفیسر آئے گا، شناختی کارڈ دکھائے گا، اسی نے ہی فیصلہ کرنا ہے. اور پریزائڈنگ آفیسر کے حوالے سے ابھی کی ایگزامپل ہے 1 سال پہلے کی کہ 20 کو غائب کر لیا گیا. اس میں کس نے غائب کیا؟ انہی لوگوں نے غائب کیا. تو ہمیں یہ جو خوشخبری سنائی جا رہی ہے، شوکت صاحب پھر میرا آرگیومنٹ وہی ہوگا کہ آپ اس میں سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو ہٹا بھی دیں، پریزائڈنگ آفیسر تو پھر بھی اٹھایا جا سکتا ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ ای وی ایم پہ اس وقت ان کو کیا قباحت ہے یا اس کے اگینسٹ کیا دلیل ہے؟ جو سارے باقی جو متحرکات ہیں وہ تو چاہے مینوئل سسٹم ہو یا ای وی ایم سسٹم ہو، وہ تو اپنی جگہ ویسے ہی رہتے ہیں. تو پھر یہ اتنے سارے 150 ارب روپے خرچ کرنے کا کیا فائدہ جہاں پر پیسے ہی نہیں ہیں؟ تو بہتری کی امید لے کے آنی ہے نا. دیکھیں جب ہمارے پاس آپ 20 کی بات کریں، لیکن دیکھیں نا بہتری نہیں آ رہی. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. آپ ایک اچھی سوچ رکھ رہی ہیں کہ بہتری آئے گی. میں کہہ رہا ہوں نہیں آ رہی بہتری. سر کوئی بھی ہمارا پالیسی فول پروف نہیں ہو سکتا. شوکت صاحب اسی بل میں کہا گیا کہ انٹرنیٹ کے ذریعے اوورسیز پاکستانی ووٹ ڈالیں گے. اب انٹرنیٹ کو ہیک کرنا، مینوور کرنا کتنا آسان ہے. مطلب سر اس کے باوجود آپ اور میں اپنے کریڈٹ کارڈ کے بل، اپنے بجلی کے بل اس وقت دے رہے ہیں نا آن لائن. یعنی ہیک کرنا تو پاسبلٹی ہے، وہ تو کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. دنیا میں کوئی بھی چیز فول پروف نہیں بنی ہے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ٹیکنالوجی کو استعمال تو کرتے ہیں. اب اسی طرح اگر بات کی جائے کہ ہماری گفتگو جو ہم موبائل فون پہ کرتے ہیں وہ ساری ریکارڈ ہو سکتی ہے، ٹیب ہو سکتی ہے، لیکن آپ اور میں موبائل فون پہ گفتگو کرنا تو نہیں چھوڑتے. کیونکہ آپ اور میں، ہماری گفتگو اتنی اہم نہیں ہے، ووٹ کا پروسیس بڑا اہم ہے. سر ہم سب کی گفتگو، ہم سب کی باتیں اہم ہیں. ان سے پوچھے جن کی وائرل ہو جاتے ہیں پھر کلپس. لیکن شوکت صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ موجود رہنے کے لیے. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں. امید تو بہتری کی رکھنی چاہیے. کوئی بھی پالیسی میکر اگر پالیسی لے کے آتا ہے ان دا لارجر انٹرسٹ لے کے آتا ہے، اگر ہم صرف اور صرف اس کی کرٹیک کے بارے میں سوچتے رہیں کہ یہ پرفیکٹ سسٹم نہیں بنا ہے تو تھنگز ول بی ڈیفیکلٹ. جس طرح کے میں نے پہلے بھی آپ سے شیئر کیا ہے کہ پرفیکشنسٹ ڈونٹ گیٹ اینی ورک ڈن. اسی کے ساتھ لیتے ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک.